بہت بڑھیا, ہمارے گاؤں کے تو ہی ہیں. کون کون کن کن کو جانتے تھے, کون کون رہتا تھا یہاں پہ؟ ان کی ماتاری رہتی, پہلے ان کے مکان میں اسکول کھلوں, باقی بعد جو چلے گئے تو جو مہندرا جو گاڑی چلی آئے جب نئی فیکٹری کی ہیں سب. جی کملا جی یہیں کے رہنے والے تھے اور ہمارے بڑے بھائی صاحب تھے, وہ ان سے ملنے گئے تھے جب سے سانسد تھے, ان سے مل کے آئے تھے. میرے چھوٹے بھائی بھی گیا تھا انل, ان سے مل کے آئے تھے. اور ان کا ایک پریوار میرٹھ میں رہ رہا ہے, دھرمیندر شاستری جی کے نام سے. ان کی بیوی کا نام کملا تھا, جن کے نام سے کملا روڈ نکلا ہوا ہے میرٹھ میں. اور دھرمیندر شاستری ہمارے پتا جی بہت بڑے دوست تھے.